بریک کے بعد آپ کو روز نیوز میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ بلٹن کے آغاز میں اہم خبر سے آپ کو آگاہ کریں گے۔ آپ کو بتائیں کہ انڈین میڈیا نے ذمہ دار کو دہشت گرد قرار دے دیا ہے۔ گاؤں بھوئی کا 60 سالہ محمد اشرف گھاس کاٹنے گیا ہوا تھا۔ اہل خانہ کا کہنا ہے کہ ہمارے کھیت ورکنگ باؤنڈری کے ساتھ ہیں۔ بزرگ محمد اشرف انڈین بی ایس ایف والوں نے پکڑ لیا ہے۔ آپ کو بتائیں کہ ظفروال میں انڈین میڈیا بار بار دہشت گرد بتا رہا ہے۔ محمد اشرف کو انڈیا آرمی کے قبضے سے واپس لیا جائے۔ انڈین میڈیا جھوٹی خبریں پھیلا رہا ہے۔ محمد اشرف ذمہ داری کر کے اپنے بچوں کا پیٹ پالتا ہے۔ آپ کو بتائیں کہ ظفروال میں انڈین میڈیا نے زمیندار کو دہشت گرد قرار دے دیا ہے۔ گاؤں بھوئی کا 60 سالہ محمد اشرف گھاس کاٹنے گیا ہوا تھا۔ اہل خانہ کے مطابق ہمارے کھیت ورکنگ باؤنڈری کے ساتھ ہیں۔ بزرگ محمد اشرف کو انڈین بی ایس ایف والوں نے پکڑ لیا ہے۔ انڈین میڈیا بار بار دہشت گرد بتا رہا ہے۔ محمد اشرف کو انڈین آرمی کے قبضے سے واپس لیا جائے۔ اہل خانہ کی جانب سے مطالبہ کیا گیا ہے۔ آپ کو بتائیں کہ انڈین میڈیا جھوٹی خبریں پھیلا رہا ہے۔ ظفروال سے اہم خبر سے آپ کو آگاہ کیا جا رہا ہے۔ انڈین میڈیا نے ذمہ دار کو دہشت گرد قرار دے دیا ہے۔ رانا علی رضا سے بات کرتے ہیں۔ رانا علی رضا بتائیے گا، یہ معاملہ کیا ہے اور بی ایس ایف والوں نے اس بزرگ شخص کو پکڑ لیا ہے کیا؟ جی بالکل، یہ ظفروال سیکٹر کے سرحدی گاؤں بھوئی ہے۔ بھوئی میں 60 سالہ محمد اشرف جو ہے وہ سرحد پار کر گیا ہے۔ انڈین آرمی کی ریاستی دہشت گردی کا سلسلہ یہ جاری ہے۔ بی ایس ایف نے گرفتار محمد اشرف کو دہشت گرد قرار دے دیا ہے۔ ظفروال کے سرحدی گاؤں بھوئی کا رہائشی ہے محمد اشرف، جو 4 بیٹوں اور 1 بیٹی کا باپ ہے۔ اشرف ورکنگ باؤنڈری کے پاس اپنے جانوروں کے لیے گھاس کاٹ رہا تھا۔ اسی دوران بی ایس ایف والوں نے پکڑ کر اسے اپنے علاقے میں لے گئے اور جھوٹی خبریں یہ پھیلانا شروع کر دی۔ ناظرین کو بتائیں کہ ظفروال میں انڈین میڈیا نے زمیندار کو دہشت گرد قرار دے دیا ہے۔ ذرائع کے مطابق گاؤں بھوئی کا 60 سالہ محمد اشرف گھاس کاٹنے گیا ہوا تھا۔ اہل خانہ کے مطابق ہمارے کھیت ورکنگ باؤنڈری کے ساتھ ہیں۔ بزرگ محمد اشرف کو انڈین بی ایس ایف والوں نے پکڑ لیا ہے۔ انڈین میڈیا نے زمیندار کو دہشت گرد قرار دے دیا ہے۔ گاؤں بھوئی کا 60 سالہ محمد اشرف گھاس کاٹنے گیا ہوا تھا۔ ہمارے کھیت ورکنگ باؤنڈری کے ساتھ ہے، یہ کہا جا رہا ہے اہل خانہ کی جانب سے۔ ان کا کہنا ہے کہ بزرگ محمد اشرف کو انڈین بی ایس ایف والوں نے پکڑ لیا ہے۔ محمد اشرف کو انڈین آرمی کے قبضے سے واپس لیا جائے، اہل خانہ کی جانب سے مطالبہ کیا گیا ہے۔ جبکہ آپ کو بتائیں کہ محمد اشرف جو ہے وہ زمینداری کر کے اپنے بچوں کا پیٹ پالتا ہے۔ خبر آپ کو دیں گے ناظرین ظفروال سے، جہاں پر انڈین میڈیا نے زمیندار کو دہشت گرد قرار دے دیا ہے۔ گاؤں بھوئی کا 60 سالہ محمد اشرف گھاس کاٹنے گیا ہوا تھا۔ اہل خانہ نے بتایا ہے کہ ہمارے کھیت ورکنگ باؤنڈری کے ساتھ